اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شاہ نواز سیکیور پراپرٹی کے پلیٹ فارم سے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ آپ کے سامنے حاضر ہے۔ آپ سب کو میری طرف سے السلام علیکم۔ آج ہم الکبیر ٹون فیز ٹو کی، جو میں نے بتایا تھا آپ لوگوں کو کہ پارٹ ٹو کی ہم ویڈیو بنائیں گے، جس میں ہم علی بلاک، عثمان بلاک اور ڈی بلاک کو کور کریں گے، اور ان میں ہم آپ کو پیمنٹ پلان بھی بتائیں گے اور کتنی انسٹالمنٹ جا چکی ہیں، کیا آن چل رہا ہے ان کا، ہم بلاک وائز آپ لوگوں کو بتائیں گے۔ ابھی میں سب سے پہلے آپ لوگوں کو، ویڈیو شروع کرنے سے پہلے آپ لوگوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ پلیز میرے چینل کو سبسکرائب کریں، لائک کریں، شیئر کریں، اور خاص طور پہ بیل نوٹیفیکیشن کو ضرور آن کریں تاکہ جتنی بھی نئے آنے والی ویڈیوز ہیں وہ آپ کو ملتی رہیں۔ اور ویڈیو شروع کرتے ہیں اور میں آپ کو، میرے ساتھ رہیے گا، میں مکمل ڈیٹیل بتاتا ہوں آپ کو۔ جی ویلکم بیک۔ ویڈیو میں اس وقت میں ای اور علی بلاک کے درمیان میں کھڑا ہوں، اور میں کیمرہ مین کو کہوں گا کہ آپ دکھائیے گا ذرا، یہ کافی زیادہ عمر بلاک میں اور سوری ای بلاک میں ڈیولپمنٹ ہو رہی ہے، اور یہ الکبیر ٹاؤن جو ہے وہ اپنی روایات کو ہمیشہ کے لیے وہ ایک بہتر کر رہا ہے، دوسری سوسائٹیوں سے بہتر کر رہا ہے کہ وہ ڈیولپمنٹ بڑی تیزی سے کر رہا ہے، اور اپنے آنے والے جو ٹائم ہے اس میں پوزیشن دینے کے لیے وہ یہ سارا جو کام کر رہے ہیں۔ میں یہاں پہ آپ کو بتانا چاہوں گا کہ علی بلاک میں 3 اور 5 ملے کی کٹنگ ہے، اس میں 20 انسٹالمنٹس جا چکی ہیں۔ 3 ملے کی انسٹالمنٹ آپ کو جیسے کہ پتہ ہے کہ 25,000 روپیہ انسٹالمنٹ تھی، اور 5 ملے کی 41,000 روپیہ ہے، اور 20 انسٹالمنٹس ان کی جا چکی ہیں۔ اس پہ آن بھی ہے، وہ لوکیشن وائز ہے، تقریباً کوئی 50,000 سے لے کے 2-3 لاکھ تک آن بھی ہے۔ بہت زیادہ اچھا پلاٹ ہوگا تو اس سے زیادہ بھی اس پہ آن ہو سکتا ہے۔ اسی طرح اگر ہم ڈی بلاک میں آئیں تو ڈی بلاک میں صرف 8 ملے کے پلاٹ ہیں، اس کی تقریباً 19 انسٹالمنٹس جا چکی ہیں اور 58,000 اس کی انسٹالمنٹ بنتی ہے۔ اب آتے ہیں عثمان بلاک کی طرف۔ عثمان بلاک میں صرف 3 ملے کے پلاٹس ہیں، اور یہاں پہ 25,000 روپے انسٹالمنٹ ہے، اور تقریباً 22 انسٹالمنٹس جا چکی ہیں۔ اس کی ڈاؤن پیمنٹ زیادہ تھی، 5,50,000 کے راؤنڈ اباؤٹ اس کی ڈاؤن پیمنٹ تھی، اور اس پہ لوکیشن وائز اس پہ بھی آن آ گیا ہے۔ آپ کو میں بتاتا چلوں کہ ان سب بلاک میں کسی جگہ پہ شاید کوئی مائنس والا پلاٹ ہو، ادروائز زیادہ تر آن والے ہی پلاٹ ہیں، پروفٹ چل رہا ہے۔ اور یہاں پہ میں آپ کو بتاؤں گا کہ اگر آپ نے انسٹالمنٹ پہ کوئی چیز لینی ہے تو آپ کو یہ ری سیل میں یہ چیزیں ملیں گی، کمپنی یہ ساری چیزیں سیل کر چکی ہے۔ ہم نیکسٹ ویڈیو میں انشاءاللہ ای بلاک اور عمر بلاک کو ڈسکس کریں گے۔ ابھی میں آپ کو تھوڑا سا وزٹ کرواتا ہوں علی بلاک کا، اور اس وقت میں ای بلاک اور علی بلاک کے درمیان میں کھڑا ہوں، اور عثمان بلاک میں بھی تھوڑی سی ڈیولپمنٹ ہوئی ہوئی ہے، اور ڈی بلاک میں بھی تھوڑی سی انویسٹمنٹ ہوئی ہوئی ہے، تھوڑی سی ڈیولپمنٹ ہوئی ہوئی ہے، وہ دکھاتے ہیں آپ کو۔ اور ہوپس ہو اگر آپ لوگوں نے یہاں پہ پلاٹ لینا ہے تو آپ کو میرا ایک پلیٹ فارم بہتر سروس مہیا کر رہا ہے، آپ ہمیں کال کریں، آپ کو ہم فوراً ایک اچھی چیز لے کے دیں گے، اور اس چیز کی گارنٹی بھی دیں گے کہ یہ آپ کی فیوچر کی انویسٹمنٹ بہت اچھی انویسٹمنٹ ہے۔ باقی گیپ کا علم تو اللہ میاں جانتے ہیں، اور ہماری تو یہ ہوتی ہے کہ ہم بہتر سروس آپ لوگوں کو مہیا کر سکیں۔ اور اس وقت اگر آپ نے یہاں پہ پلاٹ لینا ہے یا سیل کرنا ہے تو آپ ہمیں کال کر سکتے ہیں، ہمارا نمبر 03214478 نمبر ہے۔ شاہ نواز میرا نیم ہے، سیکیور پراپرٹی کے پلیٹ فارم سے میں بات کر رہا ہوں۔ آپ ہمیں کال کریں اور ہم آپ کو ساری انفارمیشن دیں گے، واٹس ایپ کریں یا ویسے جو ہے میسج کر کے پوچھ سکتے ہیں ہمیں، تو ہم آپ کو ساری مکمل تفصیل بتائیں گے۔ ابھی میں آپ کو لے کے چلتا ہوں علی بلاک کی طرف، اور باقی مزید انشاءاللہ وہاں پہ ڈسکس کرتے ہیں۔ یہ اس وقت آپ لوگ ای بلاک کا ایریا دیکھ رہے ہیں، میں آپ کو گاڑی پہ اس کا وزٹ کروا رہا ہوں۔ تو یہ علی بلاک کا ایریا ہے جو ابھی انڈر ڈیولپ ہے، ابھی اس کو ڈیولپمنٹ ہونا ہے اس کی، اور یہی جو راستہ ہے سیدھا ڈرائیون روڈ کو ٹچ کرے گا، جب بڑا ایک روڈ نکلنا ہے 150 فٹ کا، وہ یہ روڈ سیدھا اس طرف چلا جائے گا۔ یہ اس وقت ہم علی بلاک، ڈی بلاک اور عثمان بلاک کی طرف جا رہے ہیں۔ تو یہ علی بلاک کا ایریا ہے، اس کے ساتھ اگر یہ اس والا ایریا کو دکھایا جائے تو یہ ڈی بلاک کا ایریا ہے۔ یہ جو ٹیمپریری فارم ہاؤس بنا ہوا ہے یہ بھی ختم ہو جائے گا، اس کے بعد وہ اگلے والا جو ایریا ہے وہ عثمان بلاک کا ایریا ہے، وہ بھی میں آپ کو دکھاتا ہوں۔ میں نے جیسا کہ بتایا کہ آپ اگر علی بلاک میں لیتے ہیں تو علی بلاک میں 20 انسٹالمنٹس جا چکی ہیں، جس کی 25,000 روپیہ 3 ملے کی اور 41,000 روپیہ 5 ملے کی انسٹالمنٹ بنتی ہے۔ اور اسی طرح اگر آپ عثمان بلاک میں آتے ہیں تو وہاں صرف اور صرف 3 ملے کے پلاٹس ہیں۔ یہ سامنے آپ کو عثمان بلاک نظر آ رہا ہے،
इसकी अभी डेवलपमेंट नहीं हुई, अभी डेवलपमेंट होनी है, थोड़ी सी डेवलपमेंट रफ रोड्स खींचे हुए हैं, आगे मजीद इसी से ही यहाँ पे ई ब्लॉक से सीधे यहाँ पे रोड निकलना है जो रायवन रोड को टच करेगा। ब्लॉक में आते हैं, डी ब्लॉक में 8 मल्ला के प्लॉट्स हैं और उस्मान ब्लॉक में 3 मल्ला के प्लॉट्स हैं। ये हम फिर सी ब्लॉक में आ गए हैं, जो लास्ट वीडियो मैंने बनाई थी इसके बारे में, तो आपको अच्छा लग रहा होगा ये देख के कि यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा डेवलपमेंट हो गई है। तो होप सो ये वीडियो आपको पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई है तो इस वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, और जो लोग यहाँ पे इन्वेस्टमेंट करना चाहते हैं स्पेशली उनके साथ शेयर करें और उनको बताएं कि यहाँ पे काफ़ी डेवलपमेंट हो रही है। और अपना ख्याल रखिएगा, मुझे अपनी दुआओं में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।